अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं देखो जलम। नाजरीन, मैं इस वक्त चौधरी तस्लीम नासर गुजर के डेरे पर मौजूद हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि वो पीपल्स पार्टी के NA60 के कैंडिडेट हैं। उनके साथ काशिफ इस्लाम PP25 के कैंडिडेट भी यहाँ पे मौजूद हैं। वो अभी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आइन चलते हैं, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनते हैं और जानते हैं कि आज का असल जो है उनका मुद्दा क्या है। रहीम, मैं सबसे पहले आपका प्रेस मीडिया का बेहद मशकूर हूँ। मैं चौधरी तस्लीम नासर इकबाल गुजर NA60 का कैंडिडेट हूँ। मैं डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हूँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। मैंने आप लोगों को तकलीफ़ तो नहीं देनी थी। मेरे साथ मेरे MPA बैठे हैं काशिफ इस्लाम साहब, तो मेरी आप लोगों के साथ एक बड़ा फ्री एंड फेयर रिश्ता है और मैं समझता हूँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा बात जो करती है वो आवाम की बात करती है, अपने इदारों की बात करती है, अपने मुल्क की बात करती है और अपनी सरज़मीन की और सरज़मीन में बसने वाले सपूतों की बात करती है। मेरे मुतल्लिक़ लोगों की असेसमेंट थी। रात को बड़े लेट फ़ोन आया कि मैंने सुना है जी कि आप चौधरी जायद के हक़ में बैठ रहे हैं। मैंने कहा मैं बैठ वाले प्यो दा पुत्र ही नहीं, तो मैं कैसे बैठ जाऊँ। तो दूसरी बात ये, जो मैंने सबक पढ़ा है पॉलिटिक्स का, तो वो कहते हैं ना कि बिजनेस मैन शुड बी नॉट ए पॉलिटिक्स। बिजनेस मैन कांट हैंडल द कंट्री बिकॉज ही इज़ ए बिजनेस मैन। जब बिजनेस मैन पॉलिटिक्स में आएगा तो वो सिर्फ बिजनेस माइंडेड होगा। तो मैंने ये आपको ये बावर कराना है, जो लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पोलिंग एजेंट नहीं मिलेंगे, उनकी ये ख्वाब ख्याली है। जो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी को हमने देखा है, उनका पिछला रिज़ल्ट, वो रिज़ल्ट हमारा हमें भी पता है और तुम्हें भी पता है कि तुम्हारा क्या रिज़ल्ट था और हमारा क्या रिज़ल्ट है। और एक और बात, कल मेरे अपोनेंट जनाब बिलाल कियानी साहब ने ये बात की कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो है उसके अंदर सॉफ्टवेयर जो है वो इमरान खान का आ गया। हम वो जो बात आवाम की करते हैं, पॉलिटिक्स की करते हैं, इनको दुख बड़ा लगता है। इनको सिर्फ एक ही फोबिया इनके जहन में, हम आएँ मुल्क के अंदर आएँ, पहले डिकेटियाँ छोटी छोटी करके ये बाहर चले जाते हैं, अदालतों से रिलीफ लेके बाहर चले जाते हैं। जब आते हैं तो कहते हैं आते ही हमें शेरवानी पहनाई जाए। मेरी बात बड़े गौर से सुनिएगा, जितनी आवाम सुन रही है। आपका फ़ैसला 8 तारीख को है और मुझे उम्मीद है आपका जो फ़ैसला है वो पॉलिटिक्स में बिजनेसमैनों का कोई क्रेडिट नहीं है। उनकी फीलिंग्स आपकी फीलिंग्स नहीं हो सकती। उनका नज़रिया आपके नज़रिए के साथ तसादम कर रहा है और मैं समझता हूँ ये चीज़ अनफेयर है। मेरी मोहतरम इनके वालिद जनरल साहब से एक रिक्वेस्ट है, आप इदारों को ना आगे लाएँ। आप ये ना कहें मैं फ़लाँ को ट्रांसफ़र करा दूँगा, फ़लाँ की पोस्टिंग करवा दूँगा अगर वोट ना दी। आप मत डराएँ, आप मत ये बात करें, क्योंकि आपकी ऐसी हैसियत है और मेरे लिए आप काबिल एहतराम है। लेकिन मैं एहतराम उस हद तक करूँगा जब आप हमारा भी एहतराम करेंगे। मैं एक ज़मींदार का बेटा हूँ, आप मेरी इज़्ज़त करें, मैं आपकी करूँगा। वो गोरे कहते हैं ना, यू स्क्रैच माई बैक आई स्क्रैच योर्स, यानी कि मेरी पुश्त आप पे स्क्रैच करेंगे तो मैं आपकी करूँगा। अदरवाइज़ मेरे लिए ये जर्नल, कर्नल, ब्रिगेडियर एक ओहदा ज़रूर है, लेकिन ये मुझे तड़ियाँ ना दें इनकी। मैं ज़मींदार का बेटा हूँ, मैं हक़ लेना जानता हूँ, मैं आवाम के लिए खड़ा हूँ, मैं किसी इदारे की तरफ नहीं देख रहा। सोफार इंशाअल्लाह ताला मैं ज़िला जेलम की आवाम के लिए खड़ा हूँ। ज़िला जेलम के लोगों, मैं आपको पीठ नहीं दिखाऊंगा इंशाअल्लाह। ये जो जितनी गिरफ़्तारियाँ हुई हैं बकौल मेरे कायद के बिलावल भुट्टो जरदारी के, जितनी पॉलिटिकल असैसिनेशन हो रही है, ये नहीं होनी चाहिए। मेरी रिक्वेस्ट ये है, ये लोग ढाका के नहीं हैं, ये लोग चट्टागांग के नहीं हैं, ये लोग दिल्ली के नहीं हैं, ये लोग हमारे हैं। हमने इन लोगों को प्यार से समझाना है। ज़ाहिर है आपने एक अपना तरीक़ाकार करके देख लिया है और उसका रिज़ल्ट आपको 8 तारीख आप भी भुगतेंगे और हम भी भुगतेंगे। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरी आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है, ये जो लोग इदारों को यूज़ करते हैं और इदारों का नाम लेते हैं कि फ़लाँ से हमें ग्रीन सिग्नल आ गया, तो मैं कल एक स्पीच में कर रहा था कि अगर आपकी यहाँ पे डील उनसे हो गई है तो मेरी डील अल्लाह के साथ हो गई है। अल्लाह ताला की ज़ात बड़ी गफूर रहीम है, वो समझती है कि इस अवाम का हक़ कौन दे सकता है और कौन हक़ किसका ला सकता है। ज़िला जेलम के अंदर
بالخصوص جو پچھلے دوار میں ایکسرسائزیں ہوئیں بہت بری طریقے سے وہ پسیں، اور آج کون کس حلقے سے الیکشن لڑ رہا ہے میں کسی کا نام نہیں لیتا۔ کیا ان لوگوں میں اتنی سخت ہے سوچنے کی کہ کیا جو جہاں جہاں پہ انہوں نے نیکیاں کی تھیں وہ بھی ان کے ہاتھ میں، جہاں جہاں پہ انہوں نے بدیاں کی تھیں ان کے ہاتھ میں، اور آج جو حالات ان کے ہیں وہ بڑے نازک ہیں۔ کوئی بندہ کہتا ہے میری ڈیل ہو گئی ہے، ان کی کوئی ڈیل نہیں ہوئی۔ میں جناب چیف آف دی آرمی صاحب سے، عاصم منیر صاحب سے ریکویسٹ کروں گا، چیف جسٹس سپریم کورٹ سے یہ ریکویسٹ کروں گا، اور بالخصوص اور چیئرمین الیکشن کمیشن سے یہ ریکویسٹ کروں گا، کیوں ہمارے اداروں کو یہ خراب کر رہے ہیں، بلیک میل کر رہے ہیں، ان کا نام بیچا جاتا ہے جلسوں میں، میٹنگز میں کہ ہماری بات ہو گئی ہے۔ اس لیے آپ الیکشن لڑیں، آپ کچھ کر کے دکھائیں، اپنا منشور دیں عوام کو کہ اگر آپ آئیں گے تو کیا کریں گے۔ ہم تو اپنا منشور دے چکے اور دے بھی رہے ہیں اور اس پہ پابند ہیں۔ جو ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے منشور دیا ہے وہ سیاستدان ہے اور وہ اس کو ملک چلانا آتا ہے، وہ فارن منسٹر ہے، نہ اس کا باپ بھاگا، نہ اس کی والدہ بھاگ کے گئی، نہ اس کا نانا بھاگ کے گیا۔ اور مجھے فخر ہے اس بات پہ، میں اس جماعت میں کھڑا ہوں جہاں پہ قربانی دی جاتی ہے، قربانی لی نہیں جاتی۔ اور انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی 8 تاریخ کو یہ ثابت کرے گی تیر پہ مہر لگا کے کہ اگر روک سکتے ہو تو روکو۔ پنجاب کیا یہ پاکستان ہمارا ہے، اس کے لیے ہماری جانیں جاتی ہیں تو جائیں، لیکن انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی اقتدار لے گی، لیکن آپ لوگوں کی وجہ سے، عوام کی وجہ سے۔ اگر آپ نے مہنگائی ختم کرنی ہے تو آئیں ہمارے ساتھ لڑیں، اگر آپ نے بچوں کے مستقبل کا فیصلہ کرنا ہے تو ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اگر آپ نے اپنے اداروں کا احترام کرنا ہے تو ہمارے ساتھ آئیں، اگر آپ نے اپنی آنے والی نسل کا سودا بارڈروں پہ ڈنکیاں لگانے کا کاروباروں میں نہیں کرنی تو آئیں ہمارے ساتھ کھڑیں۔ ہم نے اپنی قوم بچانی ہے، اس ملک کو بچانا ہے۔ میرا کوئی گلہ نہیں کسی ادارے پہ، وہ اپنا کام کر رہے ہیں۔ اداروں والوں کو مت گھسیٹیں کہ مجھے فلاں کی جھنڈی آ گئی، مجھے فلاں نے انویٹیشن دے دی۔ ہم مانتے ہیں جنرل صاحب آپ ایکس جنرل ہیں، لیکن آپ حاضر سروس نہیں ہیں، ابھی آپ سولین ہیں، اور پلیز برائے مہربانی کسی کو تڑی دبکی اور اپنے اداروں کا نام استعمال نہ کریں۔ آپ کی بھی عزت کا خیال ہمیں، اس ادارے کا بھی عزت کا خیال ہے جس ادارے کو آپ استعمال کر رہے ہیں۔ اور رہا آپ کے بیٹے کا معاملہ، اللہ اس کو طاقت دے، یہ وزیر نہیں جی، یہ وزیر اعظم بنے، لیکن میاں صاحب نے فرمایا ہے پتر لگ پتا جاسی جدو پیڑ چ ٹل سو، اور ٹلے دا تسی ہے ہو۔ اس لیے میں کہتا ہوں اداروں کا نام نہ استعمال کیا جائے۔ ہمارے ساتھ جتنا پریس میڈیا ہے میں آپ لوگوں کا بے حد مشکور ہوں اور آپ کی بہت مہربانی۔ اور دوسری بات میں آپ کو واضح کر دوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جیالہ، بھٹو کا پروانہ اور بی بی شہید کا جیالہ بیٹھنے والوں میں نہیں ہے۔ یہ الیکشن لڑے گا اور آخری دم تک لڑے گا جب تک میری پیپلز پارٹی کی جیت نہیں ہو جاتی۔ انشاءاللہ تعالی میں آپ لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوں۔ آپ لوگوں کی بہت مہربانی، بہت آپ کی جو ہے آنے کا بہت شکریہ۔ میں نے آپ کو یہاں تکلیف دی کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ پریس کلب جس کی میں زیادہ حمایت کرتا تھا وہاں پہ دوسری لابی چل رہی ہے، اور ان سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں، آپ سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں، یہ جو پہلے رزلٹ دیتے ہیں نا کہ اب ہمارے پاس لسٹ آ گئی ہے، فلاں جیت گیا فلاں ہار گیا ہے، اور بیٹا جی ابھی تو 3 دن باقی ہیں، اب دیکھتے جائیں آگے آگے ہوتا کیا ہے، اور یہ عوام ان کے ساتھ کرتی کیا ہے۔ جو عوام میاں نواز شریف کو نہیں جانتی میں سمجھتا ہوں وہ عوام ہماری عوام نہیں ہے۔ جو میاں شہباز شریف کو نہیں جانتی ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری عوام نہیں ہے۔ ہماری عوام کو پتہ ہے مہنگائی کس نے کی، عوام کو یہ پتہ ہے کہ پی آئی اے کی پوری فلائنگ انڈسٹری کس نے تباہ کی۔ یہ اوورسیز کو میں ایک میسیج دیتا ہوں، اوورسیز کے لیے میری ریکویسٹ ہے، آپ جس پی آئی اے پہ آتے تھے ڈائریکٹ فلائٹ لے کے 35 کے جی یا 30 کے جی الاؤ ہوتا، آپ 55 کے جی لے کے آتے تھے۔ آج وہ پی آئی اے نہیں رہی۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، ہم نے اس پی آئی اے کو بھی بچانا ہے، ملک کو دوبارہ ریوائیو کرنا ہے ہم نے، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان دن دگنی اور رات چگنی انشاءاللہ ترقی کرے گا۔ ہمارے معاہدے، ہماری فارن پالیسی بہتر ہوگی، اور میں ان لوگوں کو بھی سلام کرتا ہوں
جو بارڈر پہ اپنی جانیں دیتے ہیں ہمارے لیے، ہماری حفاظت کرتے ہیں. اور ریکویسٹ کرتا ہوں اپنے تمام پولیٹیکل ورکر سے کہ جس پولنگ ایجنٹ پہ آرمی آتی ہے ان کو سلام دیں، ان سے عزت سے پیش آئیں، کسی بھی ادارے کو منفی مثبت سائز میں نہ لیں، مثبت سوچ میں لیں، کیونکہ یہ ہمارے جوان ہیں، ہمارے سپوت ہیں، ہمارے ملک کے ادارے ہیں، ان کو بدنام نہ کیا جائے. میں آپ سے ہمبل ریکویسٹ ہے، میری بالخصوص پی ٹی آئی والوں سے بھی ریکویسٹ ہے، اگر آپ کا اقتدار نہیں رہا کوئی بات نہیں، آئیں ہمارے ساتھ، ہاتھ سے ہاتھ ملا کے چلیں. انشاءاللہ تعالیٰ اس پاکستان کی سوچیں، اس عوام کی سوچیں، اور بالخصوص اس ظلم کی سوچیں. آپ لوگوں کا بہت شکریہ، بہت مہربانی. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے چودھری تسلیم ناصر گجر کی پریس کانفرنس سنی ہے، ان کا کہنا ہے کہ میں یہ الیکشن لڑوں گا اور انشاءاللہ جیتوں گا، اور پیپلز پارٹی کو آپ لوگ ووٹ ضرور دیں. ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے کہ میں کسی کے حق میں جو ہے الیکشن سے جو ہے دستبرار ہو گیا ہوں، سائڈ پہ ہو گیا ہوں. نہیں، میں الیکشن لڑوں گا اور انشاءاللہ آپ کو جیت کے دکھاؤں گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان بلال رضا کو دے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ پروگرام میں. اللہ حافظ.